रहीम अस्सलाम वालेकुम। लगता है ऐसे है कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और उनके खानदान पर जिस तरह मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात थे और ओपन एंड शट केसेस थे, लेकिन इसके बावजूद उनको रिलीफ दिया गया। वो तमाम इल्जामात अब इमरान खान पर लगाने की कोशिशें हो रही हैं। फराह खान के पास किस मुल्क का एक पासपोर्ट सामने आया है और मनी लॉन्ड्रिंग जो है उन्होंने इमरान खान के लिए मुबैना तौर पर की है। ये इल्जाम क्या है और इसकी हकीकत क्या है, ये खबर तफसील के साथ इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। सलीम साफी ने बनी गाला से ताल्लुक रखने वाले एक साबक मुलाजम का जो इंटरव्यू किया है, उसके अंदर जो बातें की गई हैं, उसके अंदर क्या हकायक हैं, इन पर भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि PIA की जो निजकारी है, उस मामले को भी मजीद खराब कर दिया गया है। लेकिन साथ ही जो नया खैबर पख्तूनख्वा का निगरान वजीर आला बना दिया गया है, ये महमूद खान और अकरम दुरानी उन्होंने मिलकर बनाया। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अब क्या बड़ा ऐलान किया, इस पर तफसीलात आपके सामने रखनी है। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। निगरान वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा जिनकी गुज़श्ता रोज वफात हुई, और अब ये आईनी तौर पर एक मामला बड़ा गंभीर था, लेकिन इसके बावजूद अब इसका जो तरीका कार है वही अडॉप्ट किया गया कि उस वक्त के जो वजीर आला हैं और उस वक्त के जो अपोजिशन लीडर हैं अकरम दुरानी, उन दोनों ने मिलकर एक नए जो निगरान वजीर आला का नाम है, उस पर उन्होंने इत्तफाक किया है। लेकिन अब जब इनकी अपॉइंटमेंट हो गई है गवर्नर के जरिए, तो तहरीक इंसाफ से, चूंकि महमूद खान जो है वो अलहदगी का ऐलान कर चुके हैं, तो अब तहरीक इंसाफ ने अदालत जाने का ऐलान कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि महमूद खान चूंकि हमारी पार्टी से ताल्लुक नहीं रखते, सूरत हाल तब्दील हो गई है। जब वो हमारी पार्टी में थे उस वक्त उनका स्टेटस वजीर आला का था, और ये उन दोनों का जो इस वक्त ये सारा मामला इत्तफाक राय से जो उन्होंने वजीर आला निगरान बनाया है, इसको तहरीक इंसाफ तस्लीम नहीं करती। अब अदालत के अंदर कोई रिलीफ मिलेगा नहीं मिलेगा, बहरहाल तहरीक इंसाफ जो है वो अदालत के अंदर जा रही है। दूसरी तरफ PIA की जो निजकारी है, इस पर पीपल्स पार्टी ने बड़े सवालात उठाए हैं और बताया ये गया। सलीम मांडीवाला कहते हैं कि बंदा तैयार है, मामला तय है, PIA को औने पौने दामों बेचा जाएगा। इस निजकारी के खिलाफ एहतजाज करेंगे और अदालत जाएंगे। PIA की निजकारी के लिए निगरान वजीर फवाद हसन फवाद की जेर सदारत एक इजलास हुआ है, जिसके अंदर नून लीग के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक भी मौजूद थे। नून लीग के इस तरह एक रहनुमा का निगरान हुकूमत के अंदर मौजूद होना उस इजलास के अंदर बहुत सारे शकुक व शुबहात को जन्म देता है। लिहाजा दाल के अंदर सिर्फ कुछ काला नहीं बल्कि ये सारी दाल काली है, और ये इसके अंदर ज़ाहिर है कमीशन इस तरह के मामलात के अंदर जो है वो खाया जाता है और ये मामलात आते हैं। लेकिन जिस तरह बहुत सारे ऐसे लोग जिनको अगवा किया गया, फिर उनके इंटरव्यूज किए गए, और इन इंटरव्यूज के अंदर जो है वो हमने देखा है कि यहाँ पर जिस अंदाज में सदाकत अवासी, उस्मान डार, उनका इंटरव्यू हुआ, और फिर आदिल शाह ज़ेब पर बड़ी तनकीद भी हुई। लेकिन अब जो है वो सलीम साफी ने भी एक इंटरव्यू किया है, जिसको एक शख्स जिसको पहले हिरासत में भी लिया गया था, फिर वो जहांगीर तरीन और अलीम खान के और राउन चौधरी के बड़े करीबी शख्सियत हैं, और वो चूंकि इनाम उल्लाह शाह ये बनी गाला के अंदर खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। लेकिन जो इस वक्त दबाव का माहौल है, इसमें किसी से भी बयान लेना कोई माना नहीं रखता। लेकिन तमाम पहले जो भी इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया वो नाकाम हुआ। लेकिन अब बात वो कहते हैं कि चौकीदारों तक पहुंच गई है। और बुशरा बीबी के हवाले से जो इल्जामात लगाए गए कि सदके के बकरे, काला जादू और ये सारी चीजें, उनकी मुदाखलत, फराह खान के साथ उनके ताल्लुकात, इन चीजों को लेकर उसी तनादर के अंदर ये सवालात किए गए। और लगता ऐसे है कि स्क्रिप्ट के मुताबिक ये इनाम उल्लाह शाह जो है इससे जवाब लिए गए। अब जो कुछ इसने कहा है वो आप सुन चुके हैं, मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। जिसके अंदर उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी को शक हो गया कि मैं किसी और को तस्वीर भेजता हूं। उन्होंने इस वाक़े के 2-3 दिन बाद मुझे और अनवर ज़ेब को बुलाया, मुझसे पूछा गया तो मैंने बताया कि रिकॉर्ड के लिए तस्वीर बनाई है। उन्होंने बताया बुशरा बीबी के ज्यादा करीब जुल्फी बुखारी थे, फिर पता नहीं क्या हुआ, उनको मना कर दिया गया, और बाद में मेरे जरिए जुल्फी बुखारी से बातचीत होती थी। मुझे जितने भी आर्डर मिलते थे बुशरा बीबी की तरफ से ही मिलते थे। अब उन्होंने साथ जो है वो कहा कि अमीर लोगों से रखा हुआ था जो ताल्लुक था, और उनसे मुख्तलिफ चीजें भी मंगवाई जाती थी। ऐसे लोग भी आते थे जिनके बारे में कहा जाता था कि नाम नहीं बताना, हमें सिर्फ गाड़ी का नंबर बताया जाता था कि इस गाड़ी में कोई अंदर आया है तो उसको भेज दें। अब ये सारी चीजें, हालांकि टेलीफोनिक रिकॉर्ड जितने लीक हुए हैं,
تو یہ بھی لیک ہو جاتا. لیکن یہ سارا جو کرنے کے باوجود اون چودھری اور جہانگیر ترین کے ساتھ تعلق ہونے کی وجہ سے اب تنقید ہو رہی ہے کہ سلیم صافی، سلیم ٹاکی والے کے طور پہ ان کو مشہور کیا جا رہا ہے کہ وہ پہلے بھی بغض عمران کی بیماری کے اندر جس طرح مبتلا ہیں، صحافت کو انہوں نے پاؤں تلے روند دیا، اور اس وقت جو صحافت، سیاست، وکالت، عدالت کے جو حالات ہیں، پورا سسٹم کلیپس کر چکا ہے. لیکن بہرحال اس کے باوجود سلیم صافی کا یہ جو انٹرویو ہے یہ بھی کوئی امپیکٹ نہیں ڈال سکا. لیکن ایک اور جو معاملہ ہے اب اس کو نتھی کیا جا رہا ہے، چونکہ جو بھی شریف خاندان پر اوپن اینڈ شٹ کیسز بنے، بیرون ملک جائیدادیں نکلی، پھر شہباز شریف، حمزہ شہباز، سلمان شہباز، ان کی منی لانڈرنگ کے حوالے سے جو ایف آئی اے کا کیس تھا، جو بینک ٹرانزیکشن تھی، وہ سارے ثبوت موجود تھے. لیکن یہ تمام الزامات شریف خاندان اور ان کے جو ہینڈلر ہیں ظاہر ہے وہ عمران خان پر بھی لگانا چاہتے ہیں تاکہ لوگ کہیں کہ یہ سب برابر ہیں. تو یہ تو الزام ہے نا، یہ عمران خان پر بھی لگا ہے جی، یہ باقیوں پر لگا ہے، تو گول جو ہے وہ برابر کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلے تو خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو اس وقت چلائی گئی ہے، اور یہ پورا معاملے کو عمران خان اور بشرا بی بی کے ساتھ نتھی کیا گیا ہے جیسے وہ کوئی منی لانڈرنگ کرنے والے ہیں شہباز شریف کی طرح. اب یہاں پر خبر یہ دی گئی ہے کہ فرح خان جو ہے گوگی کا خفیہ پاسپورٹ منظر عام پر آ گیا، اور رپورٹ کے مطابق غیر قانونی طریقے سے لوٹی ہوئی دولت کو چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے فرح گوگی کو ایک غیر معروف ملک وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بنا کر رکھا ہوا تھا. اب یہ بڑی حیرت کی بات ہے بھائی، بہت سارے جو بزنس مین ہیں انہوں نے کئی انٹرویو رکھے ہوتے ہیں، پاسپورٹ کچھ ممالک سے آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو پاسپورٹ مل جاتا ہے آپ کو. آپ جب یو اے ای کے اندر آپ 2 ملین جو درہم ہے اس سے زیادہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو گولڈن ویزا مل جاتا ہے. اسی طرح کئی ممالک سے آپ کو جو ہے وہ نیشنلٹی مل جاتی ہے، پاسپورٹ وہاں کا مل جاتا ہے. تو بزنس مین عموماً یہ لیتے ہیں تاکہ ان کو مختلف ممالک کے اندر جو ہے وہ آنے جانے کے اندر سہولیات ہوتی ہیں. لیکن اس کو منی لانڈرنگ کے ساتھ نتھی کر کے تو عمران خان پر منی لانڈرنگ کا جو الزام ہے وہ بنا دیا گیا ہے. خبر کے مطابق کہا گیا کہ دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی کے پیش نظر عمران خان اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فرح گوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا، اور اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے 1,30,000 امریکی ڈالر فراہم کیے. رپورٹ میں بتایا گیا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو اکٹھی کی گئی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس سے خریدے پاسپورٹ پر فرح گوگی کے بیرون ملک دورے. اب یہ ایک آپ حیرانگی ہوگی آپ کو کہ کل ایک جرنل کے حوالے سے اور اس کی فیملی کے اثاثوں کے حوالے سے خبر آئی، وہ میڈیا نے نہیں دی. اب اس پہ پوری قوم جو ہے وہ دیکھ رہی ہے، ان کے جو اثاثے سامنے آئے، ان کی سیلری کتنی تھی، لیکن اس کو عمران خان کے ساتھ نتھی کر دیا ہے. بھائی کوئی ایک بھی کرپشن کا جو ہے وہ آپ کو چارج نہیں ملا کہ کس کھاتے سے انہوں نے پیسہ کمایا ہے، کوئی کمیشن لیا ہے، کوئی کدھر سے. اور اب یہ چیزیں جو ہے وہ ڈالی جا رہی ہیں. چونکہ میڈیا کمپین ہے ظاہر ہے تو اس پہ ٹاک شوز ہوں گے، اس پہ ساری باتیں ہوں گی. جنرل باجوہ اور ان کی فیملی کے جو اثاثے بڑے اس پہ بات نہیں ہوئی. فرح خان کا 4,000% زیادہ ان کا جو بزنس گروتھ ہے اس پر سوالات اٹھے، لیکن شہباز شریف خاندان کے جو 7,000 گنا اثاثے بڑے اس پہ سوالات نہیں ہوئے. اب رپورٹ کے اندر انکشاف کیا گیا فرح خان کے لیے خریدے جانے والا وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا، اور 3 اپریل 2022 کو عمران خان کی حکومت جانے سے 6 دن قبل فرح گوگی کی پاکستانی پاسپورٹ پر ملک سے فرار کروا کے دبئی بھجوا دیا گیا. ایک تو اب ان کا نام فرحت شہزادی ہے، فرح خان بھی کہتے ہیں، لیکن فرح گوگی کا جان بوجھ کے نام چھاپا اور لکھا جاتا ہے. لیکن جب مریم نواز کو اپنے خامن مریم صفدر کے ساتھ بھی نتھی کیا جاتا ہے تو ان کو بڑا برا لگتا ہے، لیکن یہاں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ عمران خان نے خفیہ چونکہ اثاثے چھپانے تھے تو فرح خان کے ذریعے یہ جو ہے اس ملک کا ایک پاسپورٹ لیا گیا وینا تاؤ کا، اور وہاں پر پھر انہوں نے ٹریولنگ کی، پھر باقی جو ٹریولنگ ہے وہ اسی پاسپورٹ پر ہوئی. تو لہذا اس وجہ سے یہ بہت بڑی جو ہے وہ کرپشن کر دی گئی ہے، بہت بڑی منی لانڈرنگ ہو گئی ہے. اب اس پر جو ہواری ہیں، جو کڑچے ہیں، چمچے ہیں، وہ ظاہر پروگرام بھی کریں گے. لیکن اس سے پہلے جتنے بھی الزامات لگائے گئے ہیں ان کے اندر کوئی اگر بیانیہ نہیں بن پایا، کوئی وزن نہیں بن پایا، تو یہ جو ہے وہ آپ اندازہ کریں
کہ کہاں تک اس کے اندر جو ہے وہ وزن پایا جا سکتا ہے. خاص طور پہ عمران خان پر کرپشن اور منی لانڈرنگ کا الزام لگانا، کیا عوام اس کو ایکسیپٹ کرے گی؟ کیا عوام اس بیانیے کو مانے گی؟ تو یہ بغیر انٹرویوز کرانا، کسی کو پکڑ دکڑ کے لاپتہ افراد کو پھر ایک پارٹی سے دوسری پارٹی میں زبردستی لے کے جانا، یہ چیزیں ابھی تک جو ہے وہ الٹی پڑ رہی ہیں، اور عوام کے اندر جو عمران خان کے ساتھ ان کا ایک تعلق اور رشتہ ہے وہ کمزور ہونے کی بجائے اور طاقتور ہو رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت نون لیگ کنگز پارٹی بن چکی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی بن چکی ہے، اور یہ دھبا اب وہ اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ دھبا شاید اب وہ اتار نہ پائیں. تو یہ اس طرح ایک بھرپور میڈیا منڈی جو ہے وہ ظاہر ہے ایک جو کردار ادا کر رہا ہے، اس کے اندر یہ ایک نیا اضافہ ہے. اس پہ اب پروگرام ہوں گے، اس پہ اب پروپیگنڈا ہوگا، اس پہ الزامات ہوں گے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ الیکشن تک اس طرح کے اور بھی ایپیسوڈ آتے رہیں گے. اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ.